آپ اپنے کام کا لطف لینا شروع کریں، آپ اس کا مزہ لینا شروع کریں۔ آپ اپنے کام کا مزہ لینے لگ جائیں تو اس میں مزہ آنے لگ جاتا ہے۔ آپ اپنے کام کو سرور سے کریں تو سرور آنے لگ گیا، لیکن اگر آپ نے اپنے کام کو تھکا تھکا کرنا ہے، پریشان کرنا ہے، تو اس میں مزہ میلاد شریف آ رہا ہے۔ دیکھو میری طرف، میلاد کرنا ہے تو پورے ذوق سے کرنا ہے۔ اس کو نہ تھوڑا کریں، تھوڑے خرچوں والا کریں، لیکن پیار سے کریں۔ یعنی اس میں آپ دریاں بھی بچھائیں تو مزہ لے کے بچھائیں۔ محلے کے بچوں سے نعت سنیں آپ۔ آپ یہ چھوڑ دیں، یہ جو وی آئی پی کلچر آ گیا میلاد میں، اس کو بھی نکالیں۔ آپ اپنے بچے سے کہیں کہ وہ قصیدہ بردہ شریف پڑھے، ہو گیا میلاد شریف کر۔ لیکن اس کا ذوق اور اس کا وضو اور اس کا حسن نہیں کسی جگہ بھی کمزور ہونا چاہیے۔ آپ کے اندر وہ خاص لہر ہو کہ میں اپنے نبی کا ذکر کر رہا ہوں، میں حضور کے میلاد شریف کی بات کر رہا ہوں۔ اس میں زیادہ تکلفات کی ضرورت نہیں، اس میں درد دل کی، نیتوں اور ارادوں کے خالص ہونے کی ضرورت ہے۔ بڑا ذوق ہو، بڑا شوق ہو، بڑا پیار ہو۔ یکم ربیع الاول سے لے کر 12 ربیع الاول شریف تک کم از کم ہر نماز کے بعد 100 بار درود پاک تو ہونا چاہیے نا۔ کم از کم ہمیں ہر روز سوتے وقت 3 نعتیں تو سن کے سونا چاہیے نا ربیع الاول۔ ہمیں کم از کم یہ پورا مہینہ حضور کی سیرت پاک کا اور سنت پاک کا، روز کا ایک ایک باب کا درس تو سیکھنا چاہیے نا۔ حضور کھاتے کیسے، بیٹھتے کہتے، حسن تکلم کیسا، حسن گفتگو کیسا، لوگوں سے معاملہ کیسا، اخلاق عالی ہمیں سیکھنا چاہیے نا۔ اور اس ماہ مبارک میں ہمیں عملی زندگی اپنی میں وہ چیزیں نافذ کرنی چاہیے جو ہمارے رسول پاک نے ہمیں عطا فرمائی ہیں۔ اللہ تعالیٰ غلامی رسول والا میلاد منانے کی توفیق عطا فرمائے۔